بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. عزیزان گرامی، عمل صالح پر ثبات سے مقصود یہ ہے کہ جس طرح آپ رمضان المبارک میں فرائض پر پابندی سے عمل کرتے رہے اور نوافل میں بھی ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرتے رہے، تو اسی طرح اب بھی یہی طرز عمل کو جاری رکھیں، یعنی وہ سلسلے کو منقطع نہیں کرنا چاہیے جو رمضان میں فرائض یا نوافل کا جو سلسلہ تھا، اور اس کو مت چھوڑیں. چنانچہ فرائض میں سب سے پہلے دن اور رات کی 5 نمازیں ہیں کہ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے فرض کی ہیں. 5 فرض نمازیں سب سے پہلے مقدم ہیں، ان میں کوئی سستی نہ کریں، اور 5 نمازیں پابندی سے مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ ادا کرتے رہیں، تو مقصد یہی ہے کہ عمل صالح پر اس سے ثابت قدمی اور ہمیشگی ہوگی، کیونکہ قیامت کے دن عبادات میں سب سے پہلے اسی عبادت یعنی نماز کا حساب لیا جائے گا. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا. اگر نماز درست نکلی تو باقی اعمال بھی درست نکلیں گے، یعنی گویا کہ کامیابی کا جو زینہ ہے، سیڑھی ہے، بنیاد ہے، وہ نماز ہی سے شروع ہوتا ہے. اور اگر نماز فاسد نکلی تو باقی تمام اعمال بھی فاسد نکلیں گے. دوسری روایت میں فرمایا: ینظر فی صلاته فإن صلحت فقد افلح وان فسدت فقد خاب وخسر، کہ اس شخص کی نماز کو دیکھا جائے گا، یعنی کسی بھی شخص کی نامہ اعمال کو جب پیش کیا جائے گا تو اس کی نمازوں کو دیکھا جائے گا. اگر وہ ٹھیک ہوئی تو وہ کامیاب ہو جائے گا، اگر وہ درست نہ ہوئی تو ذلیل و خوار اور خسارے والا ہوگا. تو میرے بھائی، وہ بنیاد ہی کامیابی کا جو ہے وہ نمازوں سے شروع ہوتا ہے. اگر نماز کوئی نہیں پڑھتا ہے تو باقی اعمال اس کے کسی کام اور فائدے کے نہیں ہے، باقی اعمال گویا کہ باطل ہیں، فاسد ہیں. تو اسی طرح فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ نفل نماز کا بھی اہتمام اسی طرح کرتے رہیں جس طرح ماہ رمضان میں کرتے رہیں، خصوصاً فرض نمازوں سے پہلے اور بعد کی سنتیں، جو سنن موکدہ ہے، سنن رواتبہ ہے، جس سے متعلق حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من صلى لله 12 ركعة دخل الجنة، کہ جس کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے 12 رکعتیں پڑھ لی تو وہ جنت میں داخل ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے گا. اور یہ 12 رکعتیں فرض نمازوں کے علاوہ 2 رکعت فجر کی سنتیں، 4 رکعت زہر کی فرض سے پہلے، 2 رکعت زہر کی فرض کے بعد، 2 رکعت مغرب کی فرض کے بعد، 2 رکعت عشاء کی فرض کے بعد، تو یہ 12 رکعتیں ہو گئی. ان پہ پابندی اور مداومت، گویا کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو جنت میں داخل کر دے گا. اور اسی طرح نفلی نمازوں میں نماز چاشت ہے یا نماز اشراق، صلاۃ الضحیٰ، یہی ایک نماز ہے جس کی متعدد نام ہے، سورج نکلنے کے بعد زوال تک اس کا وقت ہے، اور یہ بھی بڑی فضیلت والے نماز ہے. تو اس نماز کو پڑھنا 2 رکعت یا 4 رکعت، یہ بھی باعث اجر و ثواب ہے. اور رات کا جو قیام ہے اللہ تعالیٰ کے قریب کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو قربت ہے وہ گویا کی رات کی ہی نماز میں ہے. اور اسی طرح رات کی نماز کو ہم تہجد کو رمضان کے مہینے میں تراوی کی صورت میں پڑھتے رہتے تھے، یعنی امام کے ساتھ جماعت کی صورت میں ہم امام کے ساتھ ادا کر لیتے، تو یہی نماز ہے تہجد کی یا قیام اللیل کی، جس کو
رمضان کے بعد عام وقت میں رات کے آخری حصے کو ادا کیا جاتا ہے، تو اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کی فوائد ذکر کرتے ہوئے فرمایا، علیکم بقیام اللیل فإنه دعو الصالحین قبلکم، کہ تم رات کا قیام ضرور کرو، یعنی رات کی نماز ضرور پڑھ لیا کرو، کیونکہ یہ تم سے پہلے صالحین اور نیک متقی لوگوں کی عادت تھی. یہ پہلی فائدہ. دوسری یہ ہے کہ رات کا قیام اللہ تعالیٰ کے قریب کرتا ہے. تیسری یہ ہے کہ گناہوں کو مٹاتا ہے. چوتھا یہ ہے کہ برائیوں سے روکتا ہے. پانچواں یہ ہے کہ جسمانی بیماری کو دور کر دیتا ہے. تو کوئی شخص اگر رات کی نماز میں سستی کر لیتا ہے تو گویا کہ اس کے اوپر گناہوں کا بوجھ ہے. اور علماء کرام یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ رات کی نماز کو پڑھنے کے لیے نہیں اٹھ سکتے ہیں تو اپنے گناہوں پہ غور کریں، اعمال پہ غور کریں. تو یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل صالح پر ثابت قدم رکھیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے اعمال اور عبادتوں کو قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.